السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل مہر اکمل سیال، اور میں آپ کو آگاہ کرتا چلوں کہ رات حکومت نے زبردستی چاند دکھایا تھا رات کو 10:30 بجے۔ مختلف علماء کرام کا متفقہ فیصلہ ہے کہ رمضان کریم کا پہلا روزہ بروز جمعہ کو ہوگا، آج کا روزہ نفلی روزہ تھا۔ تو آپ کو آگاہ کرتا چلوں کہ حکومت نے کل کا جو چاند دکھایا تھا وہ غلط دکھایا تھا، وہ زبردستی دکھایا تھا، ناجائز دکھایا تھا۔ تو رمضان کریم کی ابتدا بروز جمعہ سے ہوگی، کل بروز جمعہ یکم رمضان المبارک ہوگا۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔